बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ मारिया वसीम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम इस्लाम और सियासत। नाजरीन, आज का हमारा जो मौजू है वो है इनकलाब। इनकलाब बेसिकली एक ऐसा वर्ड है जिसको सुन के कुछ लोगों के दिल दहल जाते हैं और ये एक चौंका देने वाला वर्ड भी है, क्योंकि इनकलाब बेसिकली मंसूब किया जाता है खून रेजी से। क्योंकि अगर हम हिस्ट्री पे नज़र दौड़ाएं तो बहुत से इनकलाब खून रेजी से ही आए हैं, लेकिन इनकलाब एक और तरह से भी हो सकता है जिसे हम तामीरी इनकलाब कहते हैं। आज का हमारा मौजू भी इनकलाब ही है। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर राव साहिब। इनसे बात करते हैं और इनसे जानते हैं कि इनका इनकलाब को लेके क्या तासुरात हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। सर, आज का हमारा मौजू इनकलाब है, तो आप सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि इनकलाब कहते किसे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। किसी अंधेरे कमरे में अगर आप एक शम्मा जला देते हैं और रोशनी हो जाती है, अंधेरा मिट गया, रोशनी आ गई, ये इनकलाब है। इसी तरह से कोई भी ऐसी वाज़ेह तब्दीली, तो अब तब्दीली का लफ्ज़ कुछ ऐसा हो गया कि हम क्या कहें, तो कोई भी वाज़ेह तब्दीली उसको इनकलाब कहेंगे। अब मसलन दौर जाहिलियत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत से पहले अरब के लोग बेटियों को इतनी बड़ी लानत समझते थे कि जिंदा दरगोर कर देते थे, बिल्कुल जिंदा जमीन में दफन कर देते थे। कोई कसूर उनका नहीं था, लेकिन दौर जाहिलियत था, अंधेरा था, जहालत का अंधेरा था। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी बेटी को ऐसा मकाम दिया कि जिस घर में बेटी पैदा हो तो रहमत आ गई जी, और जिसने एक बेटी की परवरिश कर दी वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्नत में हमसाया होगा। और कुरान ने बेटी को या औरत को जायदाद में हिस्सा दे दिया जी। और जो कुरान का हुक्म है वो फर्ज होता है। अगर कोई हिस्सा नहीं देता, कोई बाप अपनी बेटी के बारे में अपनी वसीयत में नहीं लिखता या भाई अपनी बहन को हिस्सा नहीं देते, तो वो कुरान के मुनकिर समझे जाएंगे प्रैक्टिकली। जी बिल्कुल। तो इस तरह से औरतों की तकदीर को बदल देना कि कहाँ तो वो जिंदा दफन कर दी जाएं और कहाँ वो माँ के कदमों में जन्नत करार दे दी जाए, इतना बड़ा मकाम दे दिया जाए, जायदाद में हिस्सा दे दिया जाए, रहमत बना दिया जाए, तकदीर का यकसर बदल जाना, इसका नाम है इनकलाब। बिल्कुल ठीक जी। डॉक्टर साहब, अगला सवाल मेरा आपसे है कि हम ज़माना जाहिलियत से अब बहुत कह लें कि जदीद दौर में दाखिल हो चुके हैं, तो आपसे मेरा सवाल ये है कि दौरे मौजूद में जो सोशल मीडिया है, हमारी नौजवान नस्ल पे उसका बहुत ज़्यादा असर है, तो मुझे ये बताइएगा कि इसका हमारे इखलाक और तहजीब और तमद्दुन पे क्या असरात हैं। कोई भी वे ऑफ कम्युनिकेशन जी, वो आपका एक हथियार होता है। बिल्कुल। हथियार वो इस्तेमाल करता है जो जंग करता है। जिसने जंग करनी नहीं, हथियार उसके किसी काम का नहीं। अब इस वक्त गैर मुस्लिम कह लें जी, वो जंग की हालत में हैं, अपना हथियार इस्तेमाल कर रहे हैं और हमारी नस्लों को तबाह कर रहे हैं। ऐसा सोशल मीडिया यूज़ कर रहे हैं जिससे हमारी नस्लें दिलदादा होकर देख रही हैं और इस्लाम से दूर हो रही हैं, और हम गिला करते हैं कि इंडिया ने हमारी नस्लों को तबाह कर दिया। लेकिन हम हालत जंग में क्यों नहीं हैं? हम मुसलमान अपना पैगाम दें और पूरी दुनिया को दें। अगर वो दे सकते हैं, हम तक पैगाम उनका पहुंच रहा है, हमारा पैगाम उन तक क्यों नहीं पहुंच रहा? हमारे मीडिया वाले या तो अपना पैसा कमाने के लिए वो मुख्तलिफ प्रोग्राम ऐसे बनाते हैं कि जिसमें व्यूवर ज़्यादा बने जी, और अखलाकियात से दूर हो जाते हैं, और या मीडिया के ऐसे प्रोग्राम हैं जिसमें टोटके बताए जाते हैं, क्योंकि टोटकों को लोग पसंद करते हैं। जी बिल्कुल। और वैसे भी हमारी कौम अब इस हालत में आ गई है कि उनको अगर थोड़ा सा कोई नुस्खा ऐसा बता दिया जाए कि आप ये पढ़ लें सीधे जन्नत में जाएंगे, या ये पढ़ लें तो बस सब कुछ हो जाएगा। ठीक है, दुआओं में असर होता है और कुरान की आयत में भी असर है, सब कुछ अपनी जगह है, लेकिन किरदार साजी वो तो नहीं हो रही। अगर हम मुसलमान मीडिया को इस्तेमाल नहीं कर रहे
تو غیر مسلم تو اپنا کام کر رہے ہیں، اگر ہم بھی اپنا کام کریں، اپنی نسلوں کو کوئی اچھی باتیں بتا دیں، کوئی ان کو ان کا مقام بتا دیں۔ دیکھیں اس وقت سب سے بڑا ہمارا پرابلم جو ہے وہ ہماری اپنے مقام سے غفلت کہہ لیں، جہالت کہہ لیں، لا علمی ہے۔ ہم جانتے نہیں ہم کون ہیں، ہمیں اپنی خودی سے آگاہی نہیں ہے، اپنے آپ کے بارے میں پتہ نہیں ہے، اور یہ پیام دے گئی ہے مجھے بعد صبح گاہی کہ خودی کے عارفوں کا ہے مقام پادشاہی، جس نے اپنا مقام سمجھ لیا، پا لیا، وہ بادشاہ ہے زمانے کا۔ بالکل ٹھیک۔ تیری زندگی اسی سے، تیری آبرو اسی سے، جو رہی خودی تو شاہی، نہ رہی تو روح سیاہی۔ تو ہم روح سیاہ ہیں اس زمانے میں، سارے مسلمان دنیا کے اس وقت، کیوں کہ خودی سے آگاہ نہیں ہے، بلکہ خودی کی بات کرتے ہیں تو خودی سمجھانے والوں کو سمجھ نہیں آتی، وہ اپنے ایسی روش پہ لگے ہوئے ہیں، عمریں گزار دی ہیں کہ اب روش بدل بھی نہیں سکتی۔ جب انہیں یہ بات کرتے ہیں کہ دیکھو ہم زمین پہ اللہ کے نائب ہیں، اور نائب کا کام، خلیفہ کا کام ہے اللہ کی زمین پہ اللہ کا نظام چلانا، تو یہ بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی، وہ ہمیں بلکہ یہ سمجھیں گے یہ گمراہ لوگ ہیں۔ ہم اگر انسان کو انسان کا مقام نہیں بتاتے، مسلمان کو مسلمان کا مقام نہیں بتاتے، اپنی نسلوں کو ان کا مقام نہیں بتاتے، اپنی آگاہی اور شناسائی نہیں دیتے، تو قصوروار ہم ہیں، میڈیا نہیں ہے۔ میڈیا تو ایک اوپن چیز ہے، میں اس پہ قرآن کا درس بھی دے سکتا ہوں، اور کوئی چاہے تو اس پہ اپنے جو بھی پروگرام ہو، منفی پروگرام، وہ بھی پیش کر سکتا ہے۔ زمانہ تو دیکھنے والا ہے، وہ اس نے تو دیکھ لینا ہے، جو دکھاؤ گے دیکھ لے گا، جو سناؤ گے سن لے گا۔ جی سر، آپ نے ابھی بات کی کہ مطلب جو غیر ممالک ہیں وہ ایک طرح سے ہماری قوم کو جو ہے وہ خراب کر رہے ہیں، بگاڑ پیدا کر رہے ہیں ان میں، تو سر ہر چیز کے دو پہلو ہوتے ہیں، اچھا بھی برا بھی۔ تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ کیا ہم بذریعہ سوشل میڈیا اپنی قوم میں اخلاقیات کو یا اچھی باتوں کو اجاگر کر سکتے ہیں؟ جی دیکھیے، جو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ وہ بگاڑ پیدا کر رہے ہیں، یہ بات نہیں ہے۔ وہ اپنا پروگرام جو ان کے عقیدوں کے مطابق ہے، سوچ کے مطابق ہے، ان کی تہذیب کے مطابق ہے۔ سر میں نے آپ کی بات سے بات لی تھی، ہاں ٹھیک ہے جی، تو وہ جو ان کی تہذیب کے مطابق ہے وہ کر رہے ہیں جی، اس میں ان کی نسلیں بھی تو دیکھ رہی ہیں نا اسی چیز کو، اس لیے ان کی تہذیب میں اس چیز کی اجازت ہے، وہ دکھا رہے ہیں، ان کے لیے پرابلم نہیں ہے۔ وہ جان بوجھ کے ہمیں خراب کرنے کے لیے نہیں دکھا رہے، وہ دکھا رہے ہیں کہ ان کا ایک جو بھی لائف سٹائل ہے وہ دکھا رہے ہیں، لیکن ہمارے لیے وہ مناسب نہیں ہے۔ تو اسی طرح اگر وہ اپنے تہذیب کے مطابق چیزیں دکھا رہے ہیں، ہمارے لیے مناسب ہے یا نہیں ہے، ہم اپنی تہذیب کی چیزیں دکھائیں، اسلامی تہذیب کی چیزیں دکھائیں، اپنے آبا کی تہذیب دکھائیں، وہ ان کے لیے مناسب ہو نہ ہو تو، لیکن اثر انداز تو ہوتی ہے، دنیا میں کوئی بھی چیز ہو اپنا اثر تو دکھاتی ہے۔ بالکل۔ تو ہم اپنی نسلوں کو گائیڈ کر سکتے ہیں، رہنمائی کر سکتے ہیں اسی میڈیا کے ذریعے، اگر ہماری نیت ہو، سوچ ہو، فکر ہو ہمیں اس بات کی، ہماری آرزو، تمنا، جستجو ہو کہ ہمیں اپنی نسلوں کو بنانا ہے۔ بالکل۔ اس وقت ٹریجڈی یہ ہے، ہمارا مرض یہ ہے، ہماری بیماری یہ ہے کہ ہماری آرزو کوئی اچھی آرزو نہیں ہے۔ ہماری آرزو بس ایک ہی ہے کہ ہم سوشل میڈیا پہ جائیں، یوٹیوب پہ جائیں، ویور بنائیں اور اس سے بھی پیسہ کمائیں۔ شکم ہماری منزل بن چکی، اور یہ شکم بیماری ہے، یہ تو موت کا سبب ہے۔ دل کی آزادی شہنشاہی، شکم سامان موت، فیصلہ تیرا تیرے ہاتھوں میں ہے، دل یا شکم۔ تو ہم نے فیصلہ کر لیا شکم۔ تو یہ جو ہے نا ہمارے اختیار میں اللہ نے دے رکھا ہے، اور ہمیں اپنی نسلوں کو اگر بنانا ہے تو ہمیں ایک اچھی آرزو دل میں رکھنی ہوگی، اور سب سے بڑی آرزو تو یہی ہے، اللہ کی زمین پہ اللہ کا نظام، کلمے کی زمین پہ کلمے کا نظام جی۔ اور اس میں ہمارا جو یہ مرض ہے اس کا علاج بھی ہے، اور یہی علاج ہے ٹھیک جو اقبال بتا رہے ہیں۔ طبیب عشق نے دیکھا مجھے تو فرمایا، طبیب عشق نے دیکھا مجھے تو فرمایا، یہ نہیں، اچھا ہاں یہ شعر میں یہ ضروری ہوتا ہے کہ اس کا بیلنس ہونا چاہیے۔ طبیب عشق نے دیکھا مجھے تو فرمایا، تیرا مرض ہے فقط آرزو کی بے نشی، کہ تیری بیماری یہ ہے کہ تیرے دل میں کوئی آرزو نہیں ہے، جستجو نہیں ہے، تمنا نہیں ہے، کچھ بننے کا شوق نہیں ہے، کچھ کرنے کا شوق نہیں ہے، زمانے کو اپنے جوہر دکھانے کا شوق نہیں ہے، اپنی تہذیب، اپنا مذہب، اپنا عقیدہ، اپنی روایات، اپنے بزرگوں کے کارنامے دکھانے کا شوق نہیں ہے، زندگی میں کچھ کرنے کا شوق نہیں،
کچھ بننے کا شوق نہیں، یہ بیماری ہے ہماری، اسی میں ہم مبتلا ہیں۔ جی ناظرین، ڈاکٹر صاحب سے باتوں کا سلسلہ جاری ہے، انقلاب پہ بات ہو رہی ہے۔ یہاں وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا، بریک کے بعد دیکھتے ہیں کہ باتوں میں مزید کیا انقلاب آتا ہے۔